बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, आपको पाकमाल उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम जमात नाहुम की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब मुकम्मल तौर पर पढ़ चुके हैं और अब हमने इस नए सिलेबस के मुताबिक जमात नाहुम के उर्दू के फेडरल बोर्ड के पेपर की मुकम्मल तैयारी करने के लिए फेडरल बोर्ड का बिल्कुल लेटेस्ट जो पेपर पैटर्न आया है, मॉडल पेपर जो आया है और जो मैंने आपको मुकम्मल तौर पर करवा दिया है, तो उसके पैटर्न के मुताबिक हमने टेस्ट सीरीज़ जो है वो तैयार की है और इस सिलसिले के आपको पहले 5 टेस्ट मैं मुकम्मल तौर पर करवा चुकी हूँ। और ये टेस्ट जो हैं ये फेडरल बोर्ड के मुकम्मल पेपर पैटर्न पर तैयार किए गए हैं। हिस्सा अव्वल, हिस्सा दोम, हिस्सा सोम पर मबनी पूरे 75 नंबर के ये टेस्ट हैं और इस सिलसिले का अब हम टेस्ट नंबर 6 कर रहे हैं और ये जमात नाहुम के लिए हैं। ठीक है, टेस्ट नंबर 6 का भी हिस्सा अव्वल जिसमें सवाल नंबर 1 होता है और कसीरुल इंतखाबी सवाल जवाब पर मबनी होता है, वो मैं आपको कल करवा चुकी हूँ। और आज हम टेस्ट नंबर 6 का हिस्सा दोम पढ़ेंगे जिसके कुल नंबर 34 होते हैं। पहले यहाँ पर एक नोट है, ये भी देख लीजिए। हिस्सा दोम और सोम में दिए गए सवालात के जवाबात अलहदा से मुहैया की गई जवाबी कॉपी पर दें। आपके जवाबात साफ़ और वाज़ेह होने चाहिए। तो यहाँ पे हिस्सा दोम हमारे पास सवाल नंबर 2 से शुरू होता है। हम मुकम्मल जो है वो सवाल नंबर 2 के 3 अज्जा जो होते हैं उन्हें मुकम्मल तौर पर देखेंगे और समझेंगे। बोर्ड के उर्दू के सवालिया पेपर यानी क्वेश्चन पेपर में हिस्सा दोम के ये 3 अज्जा दिए हुए होते हैं जिनमें सवाल नंबर 2 का जुज़ अलिफ जो होता है वो हिस्सा नसर होता है। ठीक है, इसमें आपको एक इबारत दी हुई होती है जो आपकी दरसी किताब के 9 असबाक हैं। उन 9 असबाक में से किसी भी सबक का जो है एक पैराग्राफ यानी कि इबारत आपको दे दी जाएगी। 1 या 2 या 3 पैराग्राफ पर मबनी इबारत ये आपको दी जाएगी और इसके मुताल्लिका सवालात जो हैं वो नीचे आपको दिए जाएंगे जो कि कुल 8 सवाल होंगे। ठीक है, 9 नहीं होंगे। 9 को आप ये समझिए कि यहाँ पे ये ऑप्शन है आपके पास। 8वां सवाल जो है वो 2 हिस्सों पर होता है, 2 सवालात पर मबनी होता है और उन दोनों सवालों में चॉइस होती है, यानी कि आपके पास ऑप्शन का हक होता है, इंतखाब का हक होता है कि उन दोनों में से आपने कोई सभी एक सवाल करना होता है, जबकि ऊपर के पहले 7 सवाल जो हैं ये लाजमी होते हैं। ठीक है, और ये जो कुल मिलाकर 8 सवाल होते हैं इनके हर एक का जवाब 2-2 नंबर पर मबनी होता है और इस तरह से ये सवाल नंबर 2 का हिस्सा अलिफ जो है 16 नंबर का आपका सवाल होता है। ठीक है, बहुत आसान है। आपने अच्छी तरह से इबारत को पढ़ना होता है, पढ़ के समझ लेना होता है। फिर जब आप सवालों को पढ़ेंगे तो पहले से 2 बार पढ़ी हुई और समझी हुई इबारत में से फ़ौरन से जवाबात जो है इन सवालात के आपके जहन में आ जाएंगे। ठीक है, तो आपने बहुत अच्छी तरह से नीटली हर सवाल को उसकी अपनी ही दी गई जगह पर स्पेसिफिक स्पेस पर आपने करना है। ये नहीं है कि उन सवालों में से जिसका सबसे आसान लग रहा है तो आप सबसे पहले वो कर दें। अगर पहला ही लग रहा है तो वो तो ठीक है, अगर आगे अगले सवालात में से कोई सबसे पहले करना चाह रहे हैं तो उसकी अपनी नंबर की जगह आपको गिवन होगी, आप वहीं पे ही उसे करिएगा। हर सवाल को उसकी अपनी जवाब की जगह पे अटैम्प्ट करना है। एक दूसरे सवालात की एक दूसरे के साथ रद्दोबदल और जगह जो है वो आपने नहीं करनी है। आगे देखते हैं, यहाँ पे हमारे पास सवाल नंबर 2 का बेजुज़ है और बेजुज़ जो है वो हिस्सा शेर कहलाता है। ठीक है, इसमें आपके पास अशार दिए हुए होते हैं, 5 अशार होते हैं और इन अशार को पढ़कर आखिर में दिए गए सवालात में से 5 के आपने जवाबात लिखने होते हैं। ये सवाल 5 ही होते हैं, पहले 4 लाजमी होते हैं। ठीक है, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये 5वां का ये है कि आपको 2 सवाल दिए हुए होते हैं और उन दोनों में आपको चॉइस का हक दिया जाता है।
پہلے 4 لازمی ہوتے ہیں، وہ چاروں اسی طرح آپ نے کرنے ہیں، اور آخری یعنی 5ویں سوال میں آپ کو 2 سوال دیے ہوئے ہوں گے، ان میں چوائس ہوگی، یعنی آپ کے پاس انتخاب کا حق ہوگا، ان میں سے آپ نے کوئی ایک کرنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو تمام اشعار کو پہلے آپ نے اچھی طرح پڑھنا ہے، اور ان اشعار کے پھر مفاہیم کو اور ان کی تشریح کو اپنے ذہن میں لانا ہے، اس کے مطابق پھر آپ نے ان اشعار کی کے سوالوں کے جو جواب ہیں وہ تحریر کرنے ہیں۔ اب میں دیکھیے آپ کو میں نے تمام نظموں اور غزلوں کے تشریحات پہلے کروائی تھیں، اور اس کے بعد ابھی میں نے 1 ماہ پہلے آپ کو تمام نظموں اور غزلوں کے ہر ایک شعر کا مفہوم اور اس کے مماثل اشعار الگ سے بھی کروا دیے ہیں۔ تو یہ سوال جو ہے نا مفہوم کے بارے میں، یہ ایک تو سوال لازمی آتا ہے، چاہے سب سے پہلے ہی شعر کا یہ آ جائے، چاہے بعد میں کسی شعر کا آ جائے، یعنی کہ مفہوم، مرکزی خیال، اس طرح کے جو سوال ہیں نا یہ لازمی آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو ہر شعر کا مفہوم آنا چاہیے۔ جب مفہوم آتا ہوگا تو آپ کو تشریح کرنے میں بھی آسانی رہے گی، اور یہاں پر بھی آپ جواب آسانی سے اٹیمپٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اب اچھی طرح سے دیکھ لیجئے گا۔ اب آگے ہمارے پاس سوال نمبر 2 کا حصہ، یعنی کہ جز جیم، یعنی تیسرا حصہ ہے، جو کہ حصہ قواعد کہلاتا ہے۔ اس میں آپ کو 4 سوال دیے گئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 4 سوال دیے ہوتے ہیں، چاروں سوالوں میں پہلے 3 جو ہیں وہ لازمی ہوتے ہیں، وہ انہی تینوں کو کے جواب آپ نے اٹیمپٹ کرنے ہیں، لیکن جو چوتھا سوال ہوگا اس میں آپشن ہوگا آپ کے پاس، چوائس ہوگی آپ کے پاس، یعنی آپ کے پاس انتخاب کا حق ہوگا، تو آپ نے ان میں سے کوئی سا بھی ایک کر لینا ہے۔ جیسے یہاں چوتھا سوال جو ہے اس میں پہلا ہے، اختر شاعر ہے کہ ترکیب نحوی لکھیں۔ تو ترکیب نحوی کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ یہ جملہ اسمیہ ہے، یہ جملہ فعلیہ ہے۔ جب آپ کو یہ پتہ ہوگا تو پہلے آپ نے لکھنا ہے کہ یہ، اب یہاں پر دیکھیے تو یہ اختر کے بارے میں ہمیں ایک خبر دی جا رہی ہے، اختر بھی اسم ہے، تو کوئی بات نہیں، یہ تو پہلا جو ہوتا ہے یہ تو فعلیہ جملے میں بھی اسم ہی ہوتا ہے، ہم نے آگے مسند کو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ مسند علیہ جو ہوتا ہے نا جملے کا، وہ ہمیشہ اسم ہی ہوتا ہے، چاہے جملہ اسمیہ ہو چاہے جملہ فعلیہ ہو۔ یہ اور بات ہے کہ جملہ اسمیہ میں جا کر مسند علیہ کا نام جو ہے وہ مبتدا ہوتا ہے، اور جملہ فعلیہ میں جا کر مسند علیہ کی جو ہے وہ فاعل کے نام سے ہم لکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ فاعل بن جاتا ہے۔ شاعر جو ہے یہ اختر کے بارے میں ایک خبر دی جا رہی ہے، اور شاعر ہونا جو ہے وہ اختر کی ایک صفت ہے، تو یہ اس میں صفت ہوا تو یہ بھی اسم ہے، ٹھیک ہے؟ پہلا اسم ہے تو آگے مسند بھی اسم ہے، تو اس طرح یہ جملہ اسمیہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا جملہ اسمیہ کی تعریف اچھے سے یاد کرنی ہے تاکہ آپ کو پتہ چل جائے۔ جملہ اسمیہ جملہ اسمیہ ایسا جملہ ہوتا ہے جس میں مسند علیہ اور مسند دونوں اسم ہوتے ہیں، تو ٹھیک ہے؟ یہ والا جملہ کیا ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی فعل، کوئی کام نہیں پایا جا رہا، یہ صرف 2 اسموں پر مبنی ہے، تو اس کا مطلب ہے جملہ اسمیہ ہے۔ تو پھر آپ نے جملہ اسمیہ کے اجزاء اپنے ذہن میں لانے ہیں۔ کون کون سے اجزاء ہیں؟ بنیادی اجزاء 3 ہیں، مبتدا، خبر اور فعل ناقص۔ تو پھر آپ نے ترکیب نحوی بنانی ہے، اور اگر اس میں کوئی کنفیوژن ہو جائے تو پھر دوسرا آپشن دیکھ لیجئے، یہاں پہ فقرات درست کر کے کریں، تو یہ آپ نے درست کر کے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جتنے بھی یہ محاورے، ضرب الامثال، فقرات وغیرہ ہیں، جن کی درستگی کو اچھی طرح سیکھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ صاحب کا حکم سر ماتھے پر، سر ماتھے پر نہیں ہے، سر آنکھوں پر، ماتھے کی جگہ آپ نے آنکھوں لکھنا ہے۔ یہ عورت تو آفت کی پر کالا ہے، کی نہیں ہے، یہ عورت تو آفت کا پر کالا ہے، یہ مذکر لفظ ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہے نا آپ نے کل 4 سوالوں کے جواب جب دے دیں گے تو ہر جواب 2 نمبر کا ہوگا، اور کل 8 نمبر کا حصہ قواعد ہوگا۔ تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ یہ ہمارے پاس ٹیسٹ نمبر 6 کا حصہ 2 مکمل ہوا۔ بہت اچھی طرح سے اس کو سالو کریے گا اور تیاری کیجیے۔ اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ۔